السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، سو کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے، اور الحمدللہ ہم سب بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ تو یہ الحمدللہ ہم نے نئے قرآن پاک کا ہدیہ کرایا ہے، تو ہم اس کو ان باکس کر رہے تھے، مطلب وہ آیا تھا تو ہم اس کو دیکھ رہے تھے، ہم نے کہا آپ لوگوں کو بھی شیئر کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، اس کا باکس دیکھیے آپ، سے ماشاء اللہ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو سے ماشاء اللہ۔